تمہارے ساتھ ہیں جو چھپ کا کر قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں حامر کلندرانی قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں اولٹا میگا اولٹا میگا ہائے ہائے چینی میگا ہائے ہائے ابھی آپ لوگ تھوڑا سا پیچھے ہو گئے صدر مجلس صدر احتجاج صدر قہ بلوچستان محترم دان محمد بلوچ صاحب صدر قہ ضلع کوئٹہ سینئر سیکرٹری جنرل قہ بلوچستان جناب اجی عبداللہ خان صاحب اصغر بن مرتضی صاحب منظور نشاد صاحب دیگر منظور
دشتکوں سے آئے ہوئے مددارانِ کرام اور اس عظیم کاروان کے عظیم جوالے ساتھیوں السلام علیکم عزیز ساتھیوں آج کا یہ جمع خفیر یار پیچھے ہٹو تھوڑا سا آج کا یہ جمع خفیر حجی تھوڑا سا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ آج اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں اس لیے یہ وہ ہمارے نمائندے نہیں ہیں کہ آج آپ کا اس احتجاج میں اس دھرنے میں کون سے ڈسٹرکٹ کے لوگ نہیں ہیں یہاں پہ کون سے بولی بولنے والے نہیں ہیں اس احتجاج میں تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں انہوں سب کو بھی پیچھے کریں سیاسی پارٹی کے لوگ نہیں ہیں اس احتجاج میں انہوں سب کو بھی پیچھے کریں آپ لوگ بھی پیچھے افسوس سے کہنا پڑ رہا ہے یہی چور لٹیرے پھرائیں گے ہمارے سب کو بھی پیچھے کریں دروازوں پہ عزیز ساتھیوں مشرف کے دور میں 2001 کی تحریک میں جب ضلع کوئٹہ نے تحریک چلائی تھی اس میں ہم نے ریفرنڈم کا مخالفت کیا تھا اس میں ہم نے بائیکاٹ کا اعلان کیا تھا کہ ہم کسی کو بھی ووٹ نہیں دیں گے ہم نہ کسی ریفرنڈم میں کسی کو ووٹ پول کریں گے نہ جمہوری گورنمنٹ میں ہم کسی کو ووٹ پول کریں گے لیکن عزیز ساتھیوں اسلام آباد میں مشرف صاحب نے ایک اجلاس بلائی تھی اس اجلاس میں پورے پاکستان کے ناظم حالات کو بلائے تھے جس میں آپ کے ضلع کوئٹہ کے ناظم اعلی رحیم کاکڑ بھی اس اجلاس میں موجود تھے انہوں نے بھرے مجلس میں بھرے اجلاس میں یہ اعلان کیا کہ آل پاکستان کلرز اسوسیشن کے جیالے احتجاج پر ہے لہذا کوئٹہ میں ریفرینڈم نہیں ہو سکتا اور یہ ناممکن بات ہے یہ ناممکن بات ہے مشرف صاحب کہ ہم آپ کے لیے کوئٹہ میں آپ ووٹ ڈھونڈیں لیکن اس کے بعد کیا ہوا راتو رات سید صاحب نے آپ کے صوبائی قیادت سے رابطہ شروع کیے 12 بجے 1 بجے تک ہمیں سونے نہیں دیا کہ صبح آؤ ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کرو اپنے ڈیمانڈ لاؤ اور ہمارے ٹیبل پہ رکھ دو ہم آپ کے ہر مطالبہ منظور کریں گے عبداللہ صاحب کو پلا پائیں میں یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ عزیز ساتھیوں جولت کے دور میں بھی آپ کی تنظیم نے لوہا منوایا ہے اس جابر کے دور میں بھی پارلیمنٹ ہاؤس کا انہی سیالوں نے باقاعدہ انہی منسٹروں کے اور انہی ڈکٹیٹروں کے راستہ روکا تھا کیا ہوا دیکھا آپ نے سینئر دوست بیٹھے ہوئے یہاں پہ پھر بھی ہم نے مراد چھینے ان کے عزیز ساتھیوں یہ وہ لوگ ہیں جو کہ اس ملک کے چلانے والے لوگ ہیں اس ملک پہ قابضین لوگ ہیں اس ملک کے وہ لوگ ہیں جو کہ اس ملک پہ قابض ہے اس کا راستہ کون روک سکتا ہے بولو آپ لوگ ایف کائی ہے جو ہر حجب کا راستہ رکھتی ہے ایف کائی ہے جو مرکز لیول پہ بھی ان کو ہم نے گرائیں ان سے بڑے بڑے برج ہم نے گرائیں یہ کچھ نہیں ہمارے سامنے ہم All Pakistan clear K situation. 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 ان کا خیال یہ ہے کہ ایپکا کے جیالے ایک دو جلسے کر کے منتشر ہو جائیں گے بعد میں کوئی والی وارث نہیں ہوگا نہ کوئی پرسان حال ہوگی ارے ہمیں چیاسی سے آزمایا جا رہا ہے چیاسی سے لے کر اپ ٹو ڈیٹ تک آپ نے دیکھا وزیر اعلیٰ صاحب اگر آپ کوئٹہ چھوڑ